आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह ताला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो कि बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेशक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीकली हॉरोस्कोप कि आपका ये दिन पूरा जो हफ्ता है कैसा रहेगा, डे बाय डे भी मैं आपको बताऊंगा और आपको ओवरऑल भी बताऊंगा कि आपका ये पूरा हफ्ता कैसा गुजरने वाला है, क्या नेगेटिव है क्या पॉजिटिव है, इसके आपके पूरे वीक में क्या आप बेहतरी के लिए कर सकते हैं, क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर सकते हैं। ये सब जानने के लिए आप वीडियो के एंड तक देखिएगा। और नया चांद आपके लिए क्या तब्दीलियाँ ला रहा है, नए चांद के अलावा जो 10 तारीख को चेंजिंग्स आ रही हैं वो क्या होंगी, वो आपको मैं नेक्स्ट वीक में बताऊंगा। लेकिन वो काफ़ी नेगेटिव नज़र आ रही हैं, वो भी आप लाजमी देखिएगा। अभी जो 3 फरवरी से लेके 9 फरवरी तक क्या चेंजिंग्स आएंगी आपके स्टार में, वो मैं आपको इसमें बताऊंगा। वीडियो पे जाने से पहले नाजरीन, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके और आप उससे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। इससे नोटिफिकेशन मिलेगी आपको तो उससे फ़ायदा ये होगा, ये आपका फ़ायदा होगा कि आप उसको जब मैं आपकी कोई भी वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन आएगी और आप वहाँ से आसानी से उस वीडियो को ओपन करके भी देख सकेंगे। अगर टाइम गुजर गया, जैसे कि वीकली होता है, इसकी जो रहनुमाई मैं आपको दे रहा होता हूँ अल्लाह ताला के फजल करम से, तो फिर अगर वो ख़त्म हो गया, वो डेज बीच में गुजर गए, तो फिर जो नुकसान है या कोई नेगेटिविटी है वो आपको पता नहीं चल पाएगी, उसका फिर फ़ायदा उस तरीके से नहीं होगा। नाज़रीन, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। जो जद्दी है, जो बुर्ज कैप्रिकॉर्न जिसे इंग्लिश में कहते हैं, उर्दू में जद्दी कहते हैं, ये जो है ये काफ़ी इनके लिए ये अच्छा रहेगा। जो पूरा हफ्ता है इनकी जो है इनकी खुशियों का और कामरानी का जो है दिन रहेगा। ये पूरा जो इनका वीक है काफ़ी बेहतर नज़र आ रहा है। इम्तहानात जो हैं इनको, कंपटीशन अगर कहीं हो रहा है तो उससे में भी इनको फ़तह या भी नसीब होगी। फ़तह, कामरानी और खुशियों का जो दिन है इन पे इनको अबूर रहेगा, फ़तह मिलेगी इन्हें। और जो मून है, जो नया चांद है, ये काफ़ी अच्छा है रुपये पैसे के हवाले से। इसमें इनकी जो इनकी तड़प है, जो कसक है पैसा कमाने की या पैसे की, वो उसमें ज़्यादा होती हुई नज़र आ रही है ओवरऑल पूरे वीक में। और साथ में आपका जो IQ लेवल है वो भी स्ट्रॉन्ग होता हुआ नज़र आ रहा है। जो आपकी IQ लेवल है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और वक्त को रिपीट होता हुआ आप देखेंगे। ख्वाबों की सच्चाई आपको लोगों की बातों से ही अंदाज़ा लगा लेंगे कि कोई क्या कहना चाह रहा है। ये आपके लिए बहुत आसानी रहेगी इस चीज़ में भी। बहुत कम सवाल करके आप अपने मामलात की तह में पहुंच सकेंगे। ये आपके लिए काफ़ी बेहतर पॉजिटिव बातें हैं जो पूरे ओवरऑल वीक में रहेंगी। और साथ ही साथ जो नेगेटिविटी है वो भी आपकी इतनी कोई नज़र नहीं आ रही है इस वीक में मुझे। पहले जो है कैप्रिकॉर्न में जो है वालों पे साड़सती लगी हुई थी और जो नवाज़ शरीफ हैं, जो हमारे पाकिस्तान के जो साबका सदर वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, उनका भी यही था, वो साड़सती में थी। इसी वजह से काफ़ी मामला जो हैं वो ऐसे हुए हैं। उसमें भी जो है आप अब निकल चुके हैं। गलत जो है आपकी बहुत सी चीज़ें गलत हुई थी जिस वजह से। और कुछ अरसा आपको इसमें रिलीफ रहेगा क्योंकि ये जो है ये सारसती में है अभी भी जो है ये जो स्टार है कैप्रिकॉर्न का। लेकिन कुछ प्लैनेट ऐसे हैं जिनकी चेंजिंग की वजह से इन्हें थोड़ा रिलीफ मिलेगा। 4 फरवरी जो है इनके लिए पॉजिटिव इवेंट रहेगा, जो नया चांद है। 4 फरवरी को जो नया चांद है इसमें आपकी पर्सनैलिटी बहुत अट्रैक्टिव हो जाएगी। लव सेक्टर जो है वो आपका वो सही रहेगा। और इसके जो चेंजिंग्स हैं उसकी पॉजिटिविटी की वजह से आपका जो है ब्यूटी लव नेचर पैदा हो जाएगी आप में, और प्रोडक्शन जो है वो पैदा होगी। ब्यूटी लव प्रोडक्शन जो है नेचर वो आप में पैदा हो जाएगी। रोमानवी साथी की ज़रूरत पड़ेगी आपको 4 फरवरी का जो नया चांद है उसके हवाले से ओवरऑल वीक में। लव लाइफ भी आपकी स्ट्रॉन्ग स्किल्स पैदा होंगे। लव लाइफ की जो है उसमें आपके लव लाइफ में आपके स्ट्रॉन्ग स्किल्स पैदा हो जाएंगे। लेकिन साथ ही आपका जो चेंज हो रहा है प्लैनेट, उसमें थोड़ा सा पहले से थोड़ा सा डिफरेंट नज़र आ रहा है कि वो डिस्टर्बेंस पैदा करेगा आपके लिए।
اور سوشل ریلیشنز جو ہیں وہ پازیٹیو نظر آ رہے ہیں آپ کے، اور جو بلڈ ریلیشن ہے جیسے میاں بیوی کا ریلیشن ہوتا ہے جو کہ پرماننٹ ریلیشن ہے، اس میں ٹربل آ سکتی ہے۔ یہ مکس سا بیہیویئر دے گا آپ کو۔ جو دوسرا جو ہے ایونٹ نئے چاند کا، وہ آپ کے لیے جو ہے 4 فروری کو، وہ جو ہے سیکنڈ ہاؤس میں آ رہا ہے، ورثے کے حوالے سے اس میں آپ کی ویلفیئر کے جو کام ہیں وہ کیے جا سکتے ہیں، وہاں پہ پازیٹیو ہے یہ آپ کے لیے، اور وراثت کے حوالے سے آپ کے لیے پازیٹیو ہے۔ اور اختیارات آپ کے بڑے، اس میں اختیارات میں اضافہ ہوگا، مدد ملے گی، اور جو مدد کی جو کسک ہے اور تڑپ ہے وہ بھی آپ میں پیدا ہوگی، اور شخصیت کی کمزوری بھی آپ کی دور ہو سکیں گی، اور بھی کافی زیادہ اس کے جو فائدے ہیں، اعتماد میں اضافہ ہوگا، فطری صلاحیتیں پالش ہو جائیں گی آپ کی اور نکھرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جو شخصیت کی کمزوریاں ہیں وہ بھی دور ہوں گی، رسک جو آپ لیتے ہیں وہ بھی بہادری سے آپ لے سکیں گے۔ یہ سب تب ہوتا ہے جب آپ کا جو ہے وہ پلینٹ کسی ایسے گھر میں آ جاتا ہے جو کہ یہ ساری پازیٹیوٹیز آپ کے لیے لے کے آتا ہے۔ فطری جو ہے صلاحیت ہیں وہ آپ کی اس میں اضافہ ہو رہا ہے، تو آپ کی اٹریکشن بڑھ جائے گی، ریوارڈ لیول بھی آپ کا بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، ہر جگہ مرکزی نگاہ بن جاتے ہیں اور لوگ آپ کی باتوں کو ریجیکٹ نہیں کر سکتے، آپ کی شخصیت کو بھی اگنور نہیں کر پاتے اور مجبوراً انہیں آپ کی باتوں سے متفق ہونا پڑتا ہے۔ اس وقت کیپریکون ریلیف میں ہے کیونکہ پلینٹ نے اپنا ہاؤس چینج کیا ہے، ویسے تو ان پہ ابھی 60 لگی ہوئی ہے اور یہ کافی ٹربل میں ہے، لیکن کیپریکون ابھی جو ہے وہ پلینٹ چینج ہونے کی وجہ سے تھوڑے ریلیف میں ہے، ان کے لیے ان کو کافی زیادہ جو ہے وہ ریلیف مل رہا ہے اس وجہ سے، اور غیر معمولی اعتماد کی وجہ سے، جو سارستی کی وجہ سے جو لوگ سمجھتے تھے کہ آپ اب اٹھ نہیں پائیں گے، وہ بھی غلط ثابت ہوگا، اور وہ لوگ آپ کا بھرپور ساتھ دینے کے لیے آپ کے ساتھ مجبوراً کھڑے ہو جائیں گے۔ ایسا ہونے والا ہے بہت جلد، اور یہ جو آپ کا جو ویک ہے اس میں آپ کے ساتھ یہ سب ہوگا۔ اوور آل آپ کے لیے ویک جو ہے وہ بہت اچھا رہے گا۔ ویسے اوور آل آپ کے لیے یہ ویک جو ہے وہ بہت ہی مبارک ثابت ہوگا، اور کافی اچھی چیزیں ہیں اس کے اندر، اور ویکلی جو ڈے بائی ڈے جو آپ کا دن ہے وہ کیسا گزرے گا، اس میں تھوڑی بہت جو پرابلمس ہیں وہ کیا آ سکتی ہیں، اور کیا اس کے اندر نیگیٹیوٹی اور پازیٹیوٹی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 3 فروری شخصیت میں نکھار رہے گا، کاروباری معاملات مسائل کا شکار رہیں گے، بہن بھائیوں کا تعاون آپ کو حاصل رہے گا، لیکن آپ بحث و تکرار سے گریز کریں ورنہ لڑائی جھگڑے کی صورت پیش آ سکتی ہے۔ 4 فروری جو نیا چاند ہے اس میں آپ کی سوچ میں پختگی ہونے کے پختگی ہونے سے بہت سے مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا، کاروباری اور شراکتی معاملات بھی جو ہے وہ ملتوی ہو سکتے ہیں، ماتحت عملے اور ملازمت سے متعلق معاملات حساس رہیں گے۔ 5 فروری کا جو دن ہے وہ کاروباری جو ہیں افراد ان کے لیے سفر فائدہ مند رہے گا، روحانیت کے شوق کو فروغ ملے گا۔ 5 فروری کو دوست احباب کی وجہ سے پریشانی ہو سکتی ہے، آپ کو ان کی طرف سے کوئی ایسا نیوز یا کچھ ایسا ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے آپ کو پریشانی ہو، دوست احباب کی طرف سے، ہمسایوں اور دوستوں کا تعاون بھی آپ کو حاصل رہے گا۔ 6 فروری کا جو دن ہے کاروبار میں وسعت اختیار کر جائے گا 6 فروری کا دن، اور آپ کی آمدنی میں بھی خاطر خواہ اضافے کا امکان ہے، اور نصیب جو ہے وہ یاوری کرنے سے بہت سے بگڑے ہوئے جو درینہ کام ہیں وہ سدھر جائیں گے آپ کو 6 فروری کو جو ہے، جیسا کہ میں نے کو بتایا کہ یہ ویک آپ کے لیے اوور آل بہت اچھا ہے انشاءاللہ، تو اس میں آپ کا نصیب بھی یاور کرے گا اور بہت سے بگڑے ہوئے کام آپ کے جو درینہ کام ہیں وہ سدھر جائیں گے۔ اور جو 7 تاریخ ہے سیر و سیاحت کا پروگرام آپ کا رہے گا، خوشگوار رہے گا، اور مقاصد جو ہے آپ کے اس میں آپ کو کامیابی حاصل ہوگی، اور جو شریک حیات ہے اس کا بھی آپ کو تعاون حاصل رہے گا، جس سے گھریلو جو ماحول ہے وہ پرسکون رہے گا۔ 8 فروری کا جو دن ہے ناظرین، بیرون ملک رہنے والے دوست احباب جو ہے وہ رابطے میں رہیں گے آپ سے، اور جو مالی معاملات پر توجہ مرکوز رہے گی، آپ کی خواہشات آپ کی پوری ہونے سے انجانی خوشی آپ کو محسوس ہوگی 8 فروری کو۔ اور جو 9 فروری ہے یہ کسی بزرگ سے ملاقات کے نتیجے میں روحانیت کے شوق میں اضافہ ہوگا، اور اخراجات میں بھی اضافے کا امکان ہے، زیادہ توجہ آپ کی محبت سے متعلق معاملات پر رہے گی 9 فروری کو۔ ناظرین یہ تھا ویکلی اوور آل اور ڈے بائی ڈے ہوراسکوپ، جس میں جو میاں محمد نواز شریف جو سابقہ صدر ہیں ان کا بھی یہی ہے۔ تو ناظرین اگر آپ اپنے جو ہے نام کے حوالے سے لکی نمبر یا لکی سٹون جانا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ باکس میں لکھیے، میں آپ کے لیے ضرور ویڈیو اپلوڈ کروں گا یا پھر انفارمیشن دے دوں گا آپ کو۔ اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو پہنچ سکے اور آپ اسے مستفید ہو سکیں۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، اگر آپ کے والدین حیات ہیں، زندہ ہیں تو ان کا بہت خیال رکھیے، ان کی خدمت کیجیے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے۔
اور ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی اور موت دونوں ایمان والی نصیب کرے، آمین۔ اللہ حافظ۔